السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم ناظرین و سامعین کیسے ہیں آپ سب امید ہے کہ آپ سب بخیر و عافیت ہوں گے میں ہوں آپ کے دوست نظام الدین اور میں حاضر ہوا ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ اور ایک دلچسپ موضوع کے ساتھ جو کہ لیٹسٹ ہے محرم الحرام کے حوالے سے بہت سے سوالات اٹھائے جاتے ہیں اور ان کے جوابات مل جاتے ہیں لیکن دلیل کے ساتھ اور قوت بیانی کے ساتھ بہت کم ملتے ہیں اگر ملتے بھی ہیں تو ایسے ناقص العلم لوگوں کی طرف سے جن کے پاس نہ کوئی دلیل ہوتی ہے نہ کوئی بیان کی قوت تو اس موضوع کے لیے ہمارے ساتھ ایک اہم شخصیت اور مذہبی اسکالر مفتی عظیم مین صاحب موجود ہیں تو ہم مفتی صاحب سے ان مسائل کے بارے میں سوال کریں گے تو مفتی صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ آپ کا شکریہ کہ آپ کو ایک بار پھر سے ہمارے ساتھ اس پوڈ کاسٹ کا حصہ بنے تو مفتی صاحب یہ بتائیں کہ کی کی کیا محرم الحرام کو فضیلت شہادت حسین کی وجہ سے ملی یا پھر حضرت حسین کو شہادت فضیلت یہ محرم الحرام کی وجہ سے ملی دیکھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم محرم الحرام کی فضیلت تو جو مذاہب قدیمہ ہیں ان میں بھی موجود تھی جی اور اسرائیلیات میں تو یہاں تک بھی وارد ہوا ہے کہ حضم علیہ السلام کی جو توبہ قبول ہوئی وہ محرم الحرام اور عاشورہ کے دن قبول ہوئی حدن علیہ السلام کی کشتی جب آر کے کنارے کو لگی تو وہ عاشورہ کا دن تھا محرم الحرام کا دن تھا یہودیوں کے عقیدہ یہ ہے کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جو ہے وہ سے مت بھیڑ ہوئی اور اس کے نتیجے میں جب سمندر میں دو راستے نکلے اور بنی اسرائیل پار ہو گیا اور موسیٰ علیہ السلام نجات پا گئے تو وہ دن بھی عاشورہ کا دن تھا اور اسی کی یاد میں بنی اسرائیلی ہمیشہ سے جو ہے وہ روزہ رکھتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی ابتدائی زمانے میں عاشورہ کے دن کا روزہ رکھا کرتے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جب ایک موقع پر عرض کیا گیا کہ آپ عاشورہ کا روزہ رکھتے ہیں یہ تو یہود بھی رکھتے ہیں تو آپ نے اتنا اہتمام فرمایا کہ کہا کہ چلو ہم ایک دن اضافہ یا ایک دن پہلے یا ایک دن بعد میں رکھ لیں گے یعنی یا تو ہم نو کے ساتھ دس کے ساتھ گیارہ کا یا دس کے ساتھ نو نویں تاریخ کا روزہ ملا کر ہم یہ روزہ رکھ لیں گے جب تک رمضان بارہ کے روزے فرض نہیں ہوئے تھے تو مسلمانوں کے لیے عاشورہ کا روزہ رکھنا فرض تھا بعد میں جب رمضان بارہ کی آیات ناز المی شاہر رمضان اللّیم الرفیع قرآن حد الناس تو اس کے بعد پھر عاشورہ کی فرضیت ختم کر دی گئی لیکن اس کا ثواب ویسے کا ویسے ہی برقرار ہے تو محرم تو ہے ہی محترم سے آپ جانتے ہیں کہ یہ وہ مہینہ ہے کہ جس کے اندر قتل و تال حرام تھا قرآن میں خود اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان دہ تشہور عشر شاہر فی کتاب اللہ و مخلق اسلم ولا کہ اللہ کے ہاں جو ہے مہینوں کی تعداد بارہ ہے اور پھر فرمایا آگے جا کے فیحٰ اشر الحروم ان میں سے کچھ مہینے محترم ہیں یہ محترم مہینے جو تھے یہ تھے رجب شعبان اور رجب ذی القاد ذی الحجہ اور چوتھا محرم ہوتا یہ تھا کہ رجب ذی القاط الحد جب تسلسل کے ساتھ آیا کرتے تھے تو ان کے اندر جو ہے قتل و قطار حرام ہوتا تھا اہل عرب جو تھے جو آپس میں قبائلی جنگوں اور مختلف مد بھیڑ کا شکار تھے وہ بھی اس کے اندر جنگ نہیں لڑا کرتے تھے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے حجت الوداع کے موقع کے اوپر کھڑے ہوئے تو آپ نے دس ذی الحجہ کو ہی یہ بات ارشاد فرمائی کہ آج کون سا دن ہے لوگوں نے کہا اللہ و رسول و عالم وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ اللہ کے رسول کسی نئے دن کا اعلان کریں گے تو آپ نے فرمایا کہ آج یوم ذی الحج نہیں ہے کیا دس ذی الحجہ کا نہیں ہے پھر اسی طرح پھر اللہ کے رسول نے فرمایا کہ کون سا مہینہ ہے تو لوگوں نے کہا اللہ و رسول عالم تو فرمایا کہ آج ذی الحجہ کا مہینہ نہیں ہے اور پھر یہ فرمایا کہ دیکھو وہ جو آدمی جو شاد اللہ کے رسول کا ان نے زمانہ یہ دور و آتی ہے جو مخلف سماواتی ولاکما قال علیہ السلات والسلام کہ زمانہ اب الٹ کر واپس اپنی حیت کے اوپر آ چکا ہے یعنی یہ ایک طویل عرصے تک جو قریش کے قبائل تھے عرب کے لوگ تھے محرم کے مہینے کو آگے پیچھے کیا کرتے تھے اور جس کو قرآن میں بھی ان نمن نسیح و زیادت الفیل سے تعبیر کیا گیا کہ یہ جو نصیح کرتے ہیں کہ جب قتل و قطار کی ضرورت پڑتی ہے اور محرم کا دن آ جاتے ہیں محرم کے مہینے آ جاتے ہیں ذی الحجہ کا مہینہ آ جاتا ہے تو یہ ان دنوں کے اندر اپنے قتل و وطال کو نہیں چھوڑتے ہیں محرم اور ذی الحجہ کو آگے پیچھے کر دیتے ہیں لیکن اتفاق کی بات ایسا ہوا کہ جس سال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حج مبارک حجت الوداع فرمایا تو نہیں یہ اصلی محرم کے اور حجت الوداع کے ہی دن تھے محرم نہیں حجت الوداع کے ہی دن تھے تو آپ نے پھر ارشاد فرمایا کہ آج کے بعد کوئی نسیحہ نہیں کرے گا یعنی کوئی مہینوں کے اندر آگے پیچھے نہیں کرے گا اور اس سے جو ہے انسانی تاریخ ڈیٹ ٹائم برتھ سب چیزیں جو ہے متاثر ہوں گی اس لیے جو ہے اب یہ بالکل بے نہیں وہ طریقہ ہے وہ ضابطہ ہے کہ جو قیامت تک کے لیے کہ کوئی مہینہ آگے پیچھے نہیں ہوگا یہ چار مہینے محترم ہیں اس کے اندر قتل و قتال نہیں نشی دیکھیں ہو اصل تو تھے وہ کافر ہی جی لیکن فرمایا یہ کفر میں اور مزید زیادتی ہیں کہ ایک چیز کو تم بھی حرام سمجھتے ہو اس کے باوجود بھی یہ کام کرتے ہو صحیح یعنی تمہارے نزدیک اس میں قتل و قتال کرنا محرم کے مہینے میں ذی الحجہ کے مہینے میں حرام ہے لیکن اس کے باوجود بھی تم قتل و قتال کرتے ہو تو یہ تو مزید اپنے کفر میں اضافے کا سبب ہے تو ایسا نہ کیا کرو اس سے جو ہے وہ روک دیا گیا تو محرم کا مہینہ انتہائی محترم ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے پہلے بھی محترم تھا شہادت حضرت حسین بھی اتفاقاً محرم کے ہی مہینے میں پیش آئی محرم کا مہینہ جو ہے وہ اس اعتبار سے بھی خصوصی اہمیت کا حامل ہو گیا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شاید اس کی اہمیت صرف شہادت حسین کی وجہ سے ہے لیکن یہ بات نہیں ہے محرم کی اہمیت پہلے سے ہی تھی صحیح جزاک اللہ خیرن تو بعض لوگ اس کو منحوس بھی سمجھتے ہیں اور اس میں شادی بیاہ اور دیگر تقریبات خوشی کی تقریبات کا انعقاد نہیں کرتے اور یہ کہتے ہیں کہ اس میں بہت سی شہادتیں ہوئی بڑی بڑی شخصیات کی تو اس لیے مہینہ جو ہے اس میں نوسر تھی ہو اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں دیکھیں نوسر شریعت کے نزدیک کوئی چیز نہیں ہوتی منحوس نہیں کہلاتی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا کہ اگر نحوست ہوتی تو عورت میں ہوتی صحیح. گھوڑے میں ہوتی یا پھر جو ہے وہ گھر میں ہوتی لیکن چونکہ نحوست کوئی چیز نہیں ہے اور کوئی بھی چیز اپنی حقیقت کے اعتبار سے منحوس نہیں ہوتی تو یہ چیزیں بھی منحوس نہیں ہیں اور بعض علماء اس کی تفسیر یہ بھی کرتے ہیں کہ بھائی دیکھو عورت کا منحوس ہونا یہ ہے کہ عورت بانجھو ہو گھوڑے کا منحوس ہونا یہ ہے کہ اس کے اوپر کوئی بیٹھ کے جہاد کی سویر اللہ نہ کرے گھر کا منحوس ہونا یہ ہے کہ اس کے پڑوسی برے ہوں اس کو اذیت پہنچانے والے میں تو یہ نحوستیں ہو سکتی ہیں لیکن فرمایا کہ اگر نحوست ہوتی تو ان میں ہوتی معلوم ہوا کہ نحوست شریعت اس کو ایکسیپٹ ہی نہیں کرتی کہ کسی بھی چیز کو ہم بےزاط کہنے کے منحوس ہیں ہمارے یہاں بڑا عظمیہ ہے شادی ہوتی ہے شادی کے بعد حالات کچھ تبدیل ہو جاتے ہیں تو کہتے ہیں دیکھو جب سے یہ عورت آئی ہے نحوست ہی نحوست ہے گھر میں بعض او بعد معاذ اللہ چھوٹی چھوٹی بچیوں کو بچوں کو ان کو منحوس ٹھہرا دیا جاتا ہے یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ جب سے یہ بچہ پیدا ہوا ہے گھر کے اندر مشکلات ہی مشکلات ہیں جب ت... جب سے یہ بچی پیدائش ہوئی ہے مشکلات ہی مشکلات ہیں تو شریعت تو کبھی کسی چیز کو منحوس اپنی خلقت کے اعتبار سے اپنی حقیقت کے اعتبار سے سمجھتی ہی نہیں ہے شریعت تو یہ کہتی ہے جو بھی انسان ہے اچھا ہے تو اپنے اعمال کے اعتبار سے اچھا ہے منحوس ہے تو اپنے اعمال کے اعتبار سے منحوس ہے اگر کوئی مح... نحوست والے اعمال کرتا ہے بدعمالیاں کرتا ہے تو ٹھیک ہے مفتی صاحب ابھی اب آپ سے ایک سوال کرنے جا رہا ہوں ایک طبقے سے متعلق ہے جو ماتم کرتا ہے شمشیر زنی کرتا ہے اور اسے جب ہم پوچھتے ہیں کہ بھائی تم یہ کیوں کرتے ہو کہتا ہے یہ تو آ, قرآن سے ثابت ہے ایک دلیل یہ دیتے ہیں کہ وقال یاصفہ علی یوسفہ کہ آپو والی صلاحت والسلام یوسف علیہ السلام کی جدائی پر اپنا ہاتھ جو ہے نا ران میں مارتے تھے اور اس کے بعد یا اسفہ ویا یوسفہ کا لفظ کہتے تھے اور بعض تو کچھ ایسے کورے ہیں انہوں نے کاکی کہ فم عتیم و سیام علیہ کہ قرآن میں جو ہے نا عتیم کا لفظ استعمال ہے عتیموں یہ ماتم سے ہے تو کہتا ہے قرآن میں تو اللہ فرماتے ہیں ماتم کرو اور اسی طرح سے علم کا جب ہم کہتے ہیں اس کی کیا دلیل ہے تو کہتا ہے اللہ نے قرآن میں فرمایا علم نے شرح کا صدر تو کہتے ہیں یہاں پر دیکھو لفظ علم آئے تو یہاں سے بھی علم کو اٹھانا ثابت ہو گیا تو اب ماتم کی تاریخ بتائیں پہلے اور اس کے بعد ماتم کا جو شرعی حکم ہے وہ تفصیل سے ہے دیکھیں ماتم کرنا یعنی کسی بھی چیز کا سوگ منانا اس کا شریعت میں تصور نہیں ہے کسی بھی آدمی کو کوئی حادثہ ہو تو شریعت اس کو تلقین صبر کی کرتی ہے اللہ دین ادا ہوں مصیبت فالو انا لہی و انہ روز کہ مومنین کا شیوا تو یہ ہے کہ جب انہیں کوئی مصیبت کی اور کوئی شدید تکلیف کی چیز پہنچتی ہے تو ان نہ للہ پڑھتے ہیں اسی طرح دوسری جگہ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ سے صبر کے ذریعے سے تقوی کے ذریعے سے یائی اللہدین امن و بصبری وسلم نماز کے ذریعے سے صبر کا مظاہرہ کرو تقوی کا مظاہرہ کرو باقی بعض احادیث ایسی ہیں واقعی جس سے ماتم کا ثبوت ملتا ہے اور بعض کو اس سے یہ گمان پیدا ہوا کہ شاید اس کی وجہ سے ہم ماتم کرنا چاہیے اس میں ایک بڑی دلیل جو وہ دی جاتی ہے وہ یہ دی جاتی ہے کہ جب حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ شہید ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم انتہائی درد و تکلیف کی حالت میں تھے مدینہ منورہ واپس آئے غزوہ بدر سے بہت سارے لوگوں کے شہدا تھے ستر کے قریب جنازے اٹھے تھے ہر گھر سے رونے کی آوازیں تو قبیلہ بنو عبدالاشحل کی کچھ عورتیں تھیں جو اپنی میت کے اوپر رو رہی تھیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دیکھ کر ایک دم یہ فرمایا کہ کاش آج حمزہ پہ رونے والا بھی کوئی ہوتا تو اس کو دیکھ کر بعض انصاری عورتوں کو یہ گمان ہوا کہ ہمیں رونا چاہیے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ نے ہیں یہاں پہ ان کی خواتین عورتیں موجود نہیں ہیں تو ایسا کرتے ہیں ہم عورتیں جمع ہو جاتی ہیں اور ان کے لیے جمع ہو کر رونے کا اہتمام کرتی ہیں جیسے کہ زمانے جاہلیت میں دستور تھا کہ جب ان کا سردار کوئی قبیلے کا بڑا کوئی مر جاتا تھا قتل ہو جاتا تھا تو اس کے اوپر عورتیں نوحا کرتی تھیں اپنے غربان کو چاد کیا کرتی تھیں اس کے اوپر اپنے چہروں پہ تھپڑے مارتی تھیں یہ سارا کا سارا وہ سلسلہ, سلسلہ کرتی تھیں تو حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ ان کے لیے عورتیں جمع ہوئیں اور انہوں نے رونا شروع کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جیسے ہی علم ہوا آپ نے فوراً رکوا دیا آپ نے فرمایا سلام. نہیں میرا مقصد یہ نہیں تھا بلکہ صرف غم کا اظہار کرنا مقصد تھا دوسری جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر خود زبان سے یہ فرما دیا کہ من لطم الخدود خدا و شکل ذیوبا کہ دیکھو جو اپنے مصیبت کے اندر چہروں کو پیٹنا شروع ہو جائے اپنے گربان کو چاک کرنا شروع کر دے تو وہ ہماری جماعت میں سے نہیں ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کی زندگیوں میں کہیں بھی ایسا نہیں تھا بڑے بڑے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب ترین لوگ اسامہ ابن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے اپنے بیٹے حضرت ابراہیم کا انتقال ہوا آپ نے ہمیشہ ان کی زبان سے یہی مبارک زمانے مبارک سے یہی ہم نے دیکھا کہ جو ہے آپ نے یہی فرمایا کہ آنکھیں آنسو بہا رہی ہیں انقل و یا ہم زبان سے وہی کہیں گے جس پر ہمارا راضی ہے یا ابراہیم انفراقل اے ابراہیم ہم تمہارے ہم کے اندر بڑے غم زدہ ہیں ہم تمہارے فراق میں بڑے زدہ ہیں تو معلوم ہوا کہ اگر ماتم جائز ہوتا تو ان تمام امور کے اوپر ماتم کرنا بنتا تھا پھر یہ ہمارے زمانے کا جو مروج ماتم ہے جس کے اندر باقاعدہ جمع کیا جاتا ہے رونے والے بین کرنے والے جمع ہوتے ہیں یہ کب سے شروع ہوا تو تاریخ کے اندر اس کے اندر مختلف واقعات ایسے ملتے ہیں جس کے اندر پتہ چلتا ہے کہ یہ فلاں فلاں موقع سے شروع ہوا زیادہ مشہور بات یہ ہے کہ ساڑھے تین سو ہجری کے اندر تین سو باون ہجری کے اندر معذ الدین الدولہ کے زمانے کے اندر ابن بویا نے اس کو روایت کیا जै... ہے اس نے سب سے پہلے اس بات کا حکم دیا تھا شاہی فرمان کے طور پر کہ اس دن دکانوں کو بند کیا جائے کاروبار کو موقوف کیا جائے اور رونے والے اور نوحہ کرنے والے لوگوں کو جمع کیا جائے اس میں خواتین بھی تھے مرد بھی تھے سیاہ کپڑے اور سیاہ جو ہے وہ لباس اختیار کیا جائے بے پردہ اور پھر جو ہے وہ انہوں نے جو ہے وہ اجتماعی طور پہ کسی غم کو منانا شروع کیا اور پھر اس کے بعد سے لے کے آج تک یہ طریقہ چلا آ رہا ہے تو شرن اس کی جو ہے گنجائش جو ہے نہیں ہے انسان اگر جتنی ہی غم کی حالت میں ہو اس کے لیے جو شرعی ضابطے ہیں وہ حتمی ہیں دل کو جو ہے غم ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے انسان ہاتھوں پیروں سے جو ہے مارنا پیٹنا یا اپنے اوپر نقصان کرنا شروع کر دے کسی بھی اہل عقل کے نزدیک کوئی فائدے کی چیز نہیں ہے کہ انسان غم کے اندر خود ہی اپنے آپ کو, کو زد و کرنا شروع کر دے تو اس کے اندر خاص طور پہ ایسا جو ہے ماتم کرنا جس سے خون بیٹھ جائے جس سے جو ہے اپنے چہرے زخمی ہو جائیں کمر زخمی ہو جائے یہ تو لازمی سی بات ہے پھر زیادہ نقصان کی بات ہے مفتی صاحب آپ نے ایک دلیل کا جواب نہیں دیا مفال یا صفہ علیہ و کہ کی علیہ حسرات والسلام فراق یوسف میں ماتم کیا کرتے تھے اور اس کے بعد یہ جملے سے کیا کرتے تھے یا صفٰ علیہ صحاحہ تو اس دلیل کا آپ جواب یا صفا علی یوسفہ یہ تو ایک سمجھیں کلمہ حضن ہے اس کے اندر بھی ماتم کا ثبوت تو نہیں ملتا ماتم تو افعال سے ہوتا ہے زبان سے نہیں ہوتا ماتم کا مطلب تو یہ ہے اپنے ہاتھ پاؤں سے اپنے آپ کو اذیت پہنچانا زبان اس میں داخل نہیں ہوتی لیکن زبان سے بھی اپنے اگر تبعی طور پر ایسے کلمات نکل جائیں تو پھر اس کے اندر اللہ سے بخش اور مفرت مانگنی چاہیے جیسے کہ بعض اوقات ایک صحابیہ ہیں وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک قبر کے اوپر رو رہی تھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس تشریف لے گئے اور ان سے کہا کہ صبر کرو انشاءاللہ تمہیں اس پر اجر ملے گا تو انہوں نے دیکھا نہیں کہ پیچھے کون ہے انہوں نے فوراً ہی بغیر دیکھے یہ کہہ دیا کہ جاؤ تمہیں اس بات کا کیا پتا کہ مجھے کیا غم پہنچائے اور تمہیں میرے درد کا کیا اندازہ میرے لفتے جگر چلا گیا اس طرح کی بات انہوں نے کچھ کری تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لیا ہے اور پھر لوگوں نے ان کو اطلاع دی کہ اللہ کی بندی تم نے کیا کیا تجھے معلوم بھی ہے کہ پیچھے کون کھڑے تھے اس نے کہا کون تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ گھبرا گئی کہ میں نے تو اللہ کے رسول کو اس طرح ڈانٹنے کے انداز میں کہہ دیا کہ آپ کو کیا پتا میرا کیا غم ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائیں آپ سے فرمایا کہ اللہ کے رسول میں آپ کو پہچان ہی نہیں تھی جب آپ میرے پاس تشریف لائیں تو آپ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے کوئی حرض کی بات نہیں اور فرمایا اند صدمۃ اللہ کہ دیکھو صبر کا مظاہرہ تو جب صدمہ پہنچے تب کرنے کا ہے بعد میں تو صبر آ ہی جاتا ہے تو جب انسان کو کوئی غم اور تکلیف پہنچی اس وقت سب سے زیادہ انسان متاثر ہوتا ہے جب اس وقت میں صبر کرنے کی تلقین ہے تو لازمی سی بات ہے ایک غم وقت کے ساتھ ساتھ مندمل ہو جاتا ہے اس کے بعد تو انسان کا ماتم کرنا اور صبر کے خلاف مظاہرہ کرنا یہ تو بدرجہ اولا اچھا ایک ضمنی سوال کرتا ہوں آپ आप سے آپ نے صبر کے لفظ استعمال کیا قرآن کے اندر ایک صبر ہے اور دوسرا صبر جمیل بھی تذکرہ ہے فصطب استباع اور دوسرا صبر جمیل تو ان دونوں کے درمیان کوئی بنیادی فرق جمیل یعنی صبر اور صبر جمیل کوئی الگ چیز نہیں ہے ایک ہی چیز ہے صبر کا مطلب یہ ہے کہ انسان اچھے طریقے سے صبر کا مظاہرہ کرے فصور بھی ایک ہی ہے اس میں کوئی بظاہر کوئی فرق ایسا ذہن میں نہیں ہے